बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हमद है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम के जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व हाज़रीन, नूर रमज़ान में आपका मेज़बान सैयद फ़रहान अली वारिस हाज़िर खिदमत है और हम आपको खुशामदीद कहते हैं। रोज़ आप हमारे साथ सहरी की इस खुसूसी नशरियात में शरीक रहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि रोज़ ही हम एक मौजू को लेकर आते हैं और उस मौजू को सामने रखकर उलमा कराम से सवालात किए जाते हैं कि कुरान की रोशनी में, हदीस की रोशनी में, आइम्मा ताहिरीन के सीरत के हवाले से हमें क्या दर्स मिलता है। इस्लाम दीन फितरत है। इसका मिजाज तकरीम इंसानियत, नफ़ा बख्शी और फैज़ रसाई है। कुरान मजीद के मुताबिक पूरी इंसानियत को और पूरी उम्मत मुस्लिमा को, कुरान मजीद के मुताबिक ये जितनी भी उम्मत मुस्लिमा है, तमाम इंसानों के लिए, किसी ख़ास मसलक मज़हब के लिए नहीं, तमाम इंसानियत के लिए खैर व फलाह के लिए पैदा किया गया है। क्योंकि ये उम्मत बिला तफरीक के मसलक व मज़हब पूरी इंसानियत के लिए सरापा खैर है। इसलिए उम्मत मुस्लिमा की ज़िम्मेदारी बनती है कि पूरी इंसानियत के लिए सरापा खैर बने और इनको फ़ायदा पहुँचाएँ। क्योंकि उम्मत मुस्लिमा से कभी किसी शख्स को नुकसान नहीं पहुँच सकता। उसकी वजह यह कि इस्लाम के मायने ही सलामती के हैं, अमन के हैं, बाहमी भाईचारगी के हैं और यही हमें सीरत नबी से मिलता है। यही हमें कुरान में अल्लाह इरशाद फरमाता है इस बारे में, बेशक अहले ईमान आपस में भाई भाई हैं और तुम अपने भाइयों में सुलह कराया करो और अल्लाह से डरा किया करो ताकि तुम पर रहम किया जा सके। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स अपने मुसलमान भाई की हाजत रवाई करता है तो अल्लाह उसकी हाजत रवाई करता है। रिवायतों में मिलता है कि जब बिनते रसूल बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इबादत किया करती थी तो उनका मामूल था कि वह दूसरों के लिए दुआ किया करती थी। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने आकर सवाल किया और सवाल इतना खूबसूरत था कि उस सवाल के करने से उम्मत को फैज़ पहुंचना था। इमाम हसन सवाल करते हैं, अम्मा जान ये बताइए, आप जब नमाज के बाद दुआ करती हैं तो आप पहले दूसरों के लिए दुआ करती हैं, इसकी वजह क्या है? तो बीबी सैयदा इरशाद फरमाती हैं, बेटा हसन, इस कार्य खैर से मेरा रब भी खुश होता है और यही तुम्हारे नाना रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है कि जब कोई भी इंसान जब दूसरों के लिए दुआ करता है तो अल्लाह उसकी अपनी दुआ उससे पहले कबूल फरमा लेता है जो वह दूसरों के लिए करता है। इसलिए आज का हमारा मौजू भी यही है, इंसानियत की खिदमत। और इंसानियत की खिदमत के कई दर्जे हैं, कई फॉर्म पे आप इंसानियत की खिदमत कर सकते हैं। उसके बारे में तफसीली हम गुफ्तगू करेंगे कि खिदमत खल्क़ के हवाले से अल्लाह कुरान में क्या इरशाद फरमाता है, हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में, आइम्मा ताहिरीन की सीरत की रोशनी में हमें क्या सबक मिलता है। मैं पहले तारुफ़ कराता चलूँ, हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान अल्लामा अली वक़ार कादरी साहब जो रोज़ हमारे साथ तशरीफ़ फरमा होते हैं और मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस ट्रांसमिशन के सिर्फ ऑन स्क्रीन ही नहीं हमारा साथ देते, आप बैक स्क्रीन पर भी हमारा साथ देते हैं और इस काविशों को अल्लाह बहुत कबूल फरमाए। मैं ख़ुद पर्सनली तौर पर ये चीज़ जानता हूँ कि आपको सोने का वक्त भी बहुत कम मिलता है, लेकिन जिस अंदाज से आप दीन की खिदमत कर रहे हैं इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर में मज़ीद इज़ाफ़ा फरमाए। बहुत शुक्रिया आपकी आमद। शुक्रिया।
ہمارے ساتھ اور جو خاص مہمان موجود ہیں ان کا بھی میں آپ کو تعارف کراتا چلوں. ایک بہت ہی خوبصورت آواز جن کو اللہ نے عطا کی ہے اور جنہوں نے یہ نیت کی تھی کہ میں اپنے کیریئر کا آغاز کروں تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے کروں. اور یہی وجہ ہے کہ ابتدا اگر اچھی ہو تو انتہا بہت اچھی ہوتی ہے. پوری دنیا میں جانا پہچانا نام ہے اور میں ان کا اگر نام لوں تو ان کا خود بذات نام ہی اپنا ایک بہت بڑا تعارف ہے. میں خوش آمدید کہتا ہوں محترمہ ہنا نصر اللہ صاحبہ کو کہ آپ ہماری ٹرانسمیشن میں تشریف لائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا کہ اتنی خوبصورت ٹرانسمیشن میں آپ نے مجھے بلایا. اور آئی آنیسٹلی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کی ٹرانسمیشن مجھے پرسنلی بہت پسند آئی. اسپیشلی آپ لوگوں کا جو ٹائٹل سانگ چلتا ہے نور رمضان، تو بہت مبارک اس کی. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ جہاں جہاں بھی موقع ملتا ہے تو یہ ٹیون جو ہے مجھے سننے کو ملتی رہتی ہے لوگوں سے. بڑا اچھا لگتا ہے ماشاءاللہ. بہت شکریہ، آپ نے حوصلہ افزائی کی اور آپ کے آنے کا بہت بہت شکریہ. شکریہ. ایک اور ملک پاکستان کا مایہ ناز نام مایہ ناز شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کو یعنی جو میری ایج کے لوگ ہیں وہ تو بچپن ہی سے دیکھتے آ رہے ہیں اور یعنی 2-3 نسلیں ان کو دیکھتی ہوئی آ رہی ہیں اور بہت عرصے سے پاکستان ٹیلی ویژن میں کام کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات کیا ہے کہ آج ان کو بلانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ آج یہ ہمیشہ جب بھی ٹیلی ویژن اسکرین پر آئے ہیں ان کے آتے ہی لوگوں کے چہروں پر خوشی اور مسکراہٹ آئی ہے. اور خوشی اور مسکراہٹ یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے، کسی کے چہروں پر مسکراہٹ کو لانا. اور اللہ کے بندوں کو جب آپ خوش کرتے ہیں نا تو یقین کریں اللہ بہت خوش ہوتا ہے. میں اگر ان کے تعارف میں یہ بات کہوں تو غلط نہیں ہوگی کہ فن مزاح میں، کامیڈی میں یہ ایک بے تاج بادشاہ ہیں اور میں ان کو ذاتی طور پہ پسند کرتا ہوں ان کو. اور میں ان کے جو جملے ہوتے ہیں، جو باتیں ہوتی ہیں، اس میں کئی جگہ پر صرف ہنسی مذاق نہیں ہوتا، اس ہنسی مذاق کے اندر بہت سارا میسیج بھی ہوتا ہے. اسی لیے آج ہم نے ان کو خاص طور پہ مدعو کیا ہے. ہماری ٹرانسمیشن میں خاص طور پر تشریف لائے ہیں محترم اشرف خان صاحب. بہت شکریہ. تھینک یو. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. آج ہم آپ سے بہت ساری باتیں کریں گے اور آپ کی شخصیت ظاہر ہے پوری دنیا میں جانی پہچانی جاتی ہے اور آپ اپنے فن کے حساب سے بھی پوری دنیا میں مانے جاتے ہیں اور ایز اے انسان بھی آپ بہت اچھے انسان ہیں. اللہ کی کرم نوازی ہے یہ، ورنہ بندہ تو کچھ بھی نہیں. اس کے کام میں برکت ڈالنا، اس کا نام آگے بڑھانا، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے. بہت شکریہ. ورنہ بندہ کچھ نہیں. میں آپ کے چینل کا، دونوں چینلز کا، A+ کا بھی، ATV کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جب انہوں نے مجھے بلایا میں ہمیشہ یہاں سر کے بل آیا کیونکہ آپ لوگ بہت اچھی ٹرانسمیشن کر رہے ہیں اور آپ کا جو آج کا ٹاپک ہے وہ حرف بہ حرف اس شو پہ بالکل پورا اترتا ہے کہ آپ بھی خدمت خلق ہی کر رہے ہیں. بہت شکریہ. اس میں بہت ساری اچھی چیزیں لوگوں کو سننے کو، سمجھنے کو اور ان پہ عمل کرنے کو ملتی. یہ بڑی بات. بس دعا کریں کہ ہم سب کی یہ عبادت، ہماری پوری ٹیم کی اور آپ جتنے مہمان آئے ہیں آپ سب کی اور جتنے ہمارے معزز آڈینس بیٹھے ہیں آپ سب کی عبادت کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ہم اب اپنے اس نوری محفل کا آغاز کرتے ہیں ایک خوبصورت کلام کے ساتھ اور جب ان کا کلام پڑھا جائے تو پھر یہ بات کہنا غلط نہیں ہوگی آپ تمام مہمانان کے لیے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. میں گزارش کروں گا محترمہ ہنا نصر اللہ صاحبہ سے کہ ایک کلام آپ اپنی آواز. بالکل. میری خود کی جو پہچان، میری دعا بھی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ میاں محمد بخش کے کلام سے اللہ تعالیٰ مجھے پہچان بھی دے اور نام بھی دے. تو میں آغاز اسی سے کروں گی، اس کے بعد انشاءاللہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں. اول حمد ثنا الہی ماشاءاللہ جو مالک ہر دار
اس دا نام چتارن والا کسے میدان نہ ہردا جے دیکھو میں عملہ تے کچھ نہیں میرے پلے جے ویکھاں تیری رحمت والے تے بلے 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 جے ویکھاں تیری رحمت والے تے بلے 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 ایک گناہ میرا ماں پہ ویکھے تے دے دیس نکالا لکھ گناہ میرا اللہ ویکھے او پردے پاون والا اس سونے دا جسے شکل بنائی عاشق بن تو اس سونے دا جسے شکل بنائی تے میں سنبھالا تکے دیون والے بوتے تے تو ہاتھ پکڑن والا خس خس جنا قدر نہ تیرا تے میرے صاحب نو بڑے آیا میں تے محل چڑھایا سائیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا تے محل چڑھایا سائیاں میں گلیاں دا روڑا کوڑا تے محل چڑھایا سائیاں نیند پیاری آوے درد مدانو یاد سجن دی او ستیان جگاوے جنا اندر عشق سمانا پھر نہیں اس جانا پاوے سونے ملن ہزاراں آسان یار وٹانا تے پھس گئے جان شکنجے اندر جوں بینے وچ گنا رو کے اج رو محمد
अज रवे तद वेलेदा कोई नहीं जे बेली जिदों निकले जान अस्सलाम वालेकुम। A+ टीवी की खुसूसी सहरी नशरियात नूर रमज़ान में आपको बहुत बहुत खुशामदीद। आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस हाजिर खिदमत है। आज का हमारा जो मौजू है, जैसे कि हम शुरू में इब्तिदा में बता चुके हैं, आज का हमारा मौजू है खिदमत खल्क़। और इस हवाले से हम अपने सवालात की इब्तिदा करते हैं। अल्लामा अली वक़ार क़ादरी साहब के पास हम चलते हैं। अल्लामा साहब, पहले ये बताइए कि इंसानियत की खिदमत यानी खिदमत खल्क़ की फ़जीलत क्या है, उसके बाद फिर हम आगे से सवालात का सिलसिला जारी करेंगे ताकि ये इसका मौजू खुल के सामने आ जाए। ये मौजू है क्यों और खिदमत इंसान की फ़जीलत क्या है, क्यों हमें करनी चाहिए खिदमत खल्क़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। खिदमत खल्क़ से पहले मैं मुराद अर्ज़ कर देता हूँ मतलब क्या है। अपने मफ़हूम में ये बिल्कुल वाज़ेह है और इसकी ज़रूरत और अहमियत इसलिए है कि अल्लाह ताला ने दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है तमाम चीज़ों को। एक हिस्से हकूक़ुल इबाद से मुतल्लिक़ कहते हैं और एक हिस्से हकूक़ुल्लाह से मुतल्लिक़ होते हैं। हकूक़ुल्लाह से मुतल्लिक़ इबादात हैं और बाकी मामलात हैं। आपको हकूक़ुल इबाद से मुतल्लिक़ जितने मामलात हैं उनको जब अपनी आखिरी एक्सट्रीम पर जाकर किया जाए तो वो हर हक़ जो हम अदा करते हैं बंदे का, किसी भी बंदे का, माँ बाप हों, बीवी हो, बच्चे हों, रिश्तेदार, खूनी रिश्तेदार हों, खूनी रिश्तेदार ना हो, दीगर अज़्ज़ा व अक़ारिब हों, जो भी रिश्तेदार हों, उनका हम जो हक़ अदा करते हैं टेक्निकली वो बुनियादी तौर पे खिदमत खल्क़ के ज़ुमरे में आता है। देखें, इस्लाम का लफ्ज़ी, जिस तरह आपने अपने प्रोमो में भी बताया, इस्लाम का लफ्ज़ी मतलब ही ये है। हदीस पाक है कि अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून बिल लिसानिही व यदिही। ये एक असूली बात है, हदीस है। आज के पूरे मौजू को ये जामे बात है एक जुमले में। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल मुस्लिम, डिफ़ाइन किया मुसलमान कौन है। अब आप की डेफिनेशन करते हैं, मैं भी करता हूँ, ये रसूलुल्लाह कर रहे हैं डेफिनेशन से। आप फरमाते हैं कि मुसलमान वो है कि जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। सिर्फ दो शराइत बताई। वाह। अल मुस्लिम मन सालिमल मुस्लिमून बिल लिसानी व यदी, जिसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरे लोग महफूज रहें, गोया कि वो मुसलमान है। अब खिदमत खल्क़ मुसलमान करेगा ना, तो अव्वलीन तो शर्त यह है कि मुसलमान हो। अब आप जितनी नौयत के जो हम दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं उसको तमाम गौर करते जाएं, या वो ज़ुबान के ज़रिए होंगे या वो हाथ के ज़रिए होंगे। गाली देना, ताना देना, बुरा भला कहना, ये सब ज़ुबान के ज़रिए। ग़ीबत, चुगली, ये ज़ुबान के ज़रिए आ गया। उसके अलावा माल खाना, लड़ाई झगड़ा, फ़िज़िकल लड़ाई झगड़ा करना, ये बाकी मामलात हाथ के ज़रिए आ गए। तो आप जब इन दो चीज़ों पर कंट्रोल करते हैं, है बड़ा मुश्किल। आप जब इन दो चीज़ों पर कंट्रोल करते हैं तो आप मुसलमानियत का सफ़र शुरू कर देते हैं, और जब आप कामिल मुसलमान बन जाते हैं तो फिर आप मोमिन बन जाते हैं। वाह। तो खिदमत खल्क़ ये है कि एक मुसलमान, अच्छा, खिदमत खल्क़ के लिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बड़ी ज़बरदस्त बात है, 3 शर्तें बताई साले होने के लिए। अब फिर वही बात कि आप भी डेफिनेशन करेंगे साले की, मैं भी कर सकता हूँ, कुरान करता है कि जो युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। 3 शर्तें हैं सर। एक
خان صاحب 3 شرطیں، ایک جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان لائے، بس پہلی واضح کر دی، دوسری اپنا نیکی کا حکم دے، وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ اور برائی سے روکے، دوسری شرط صالح ہونے کے لیے، اور تیسری شرط کیا ہے؟ یُسَارِعُونَ فِی الْخَیرَات، خدمت خلق میں بڑھ بڑھ کے آگے بڑھنے والا ہو، پیچھے رہ کے محض موقع کی تلاش میں نہ ہو، کوئی موقع آیا تو کر دوں گا، بلکہ السابقون، آگے بڑھ بڑھ کے خدمت کرنے والا ہو لوگوں۔ جب یہ 3 چیزیں پوری ہو گئیں، ہم الصالحون، یہ صالح بندے ہیں جن کو اللہ نے صالح ڈیفائن کر دیا۔ واہ، اچھا اشرف صاحب، آپ نے یہ بات نوٹ کی ہوگی اور آپ نے بھی، اب کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ انسان، جیسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث انہوں نے ارشاد فرمائی کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ اچھا، بظاہر ہمیں کیا نظر آتا ہے کہ ہاتھ سے زیادہ نقصان ہوتا ہے نا، لیکن زبان کا نقصان، زبان کو کیوں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا؟ اس لیے کہ مولا علی علیہ السلام کے قول کے مطابق بھی یہی بات ہے، کیونکہ ظاہر ہے جو قرآن اور حدیث اور اقوال معصومین ایک ہی طرح سے چل رہے ہوتے ہیں اور ایک ہی سیرت اس میں ملتی ہے، ایک ہی سبق ملتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ زبان کا زخم تلوار کے زخم سے زیادہ تیز ہوتا ہے، اس لیے کہ تلوار کا زخم تو بھر جاتا ہے مگر زبان کا زخم نہیں۔ آپ کچھ ارشاد فرمائیں اس بارے میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اسلام کا جو کانسیپٹ ہے وہ ہے ہی یہی، خدمت خلق اور خدمت انسانیت۔ کسی جگہ بھی یہ نہیں کہا گیا کہ صرف مسلمانوں کی خدمت کرو یا مسلمانوں کے لیے یہ کرو۔ انسانیت کی خدمت جو ہے، اور اسلام جو پھیلا ہے جس طرح سے، اگر ابتدا میں اگر آپ چلے جائیں تو تلوار سے نہیں پھیلا ہے، بالکل کردار سے پھیلا۔ بے شمار مثالیں ایسی ہیں کہ جن کو دیکھ کے لوگ متاثر ہوئے اور حلقہ اسلام میں داخل ہوئے۔ بے شمار چیزیں آپ کی فنگر ٹپس پہ ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کیا۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ خدمت خلق میں ایک ہوتا ہے کہ آپ مالی طور پر کسی کی مدد کر رہے ہیں، ایک ہوتا ہے آپ اخلاقی طور پر کسی کی مدد کر رہے ہیں۔ اگر ایک شخص اداس بیٹھا ہوا ہے اور آپ نے صرف اس کو جا کے پوچھ لیا، بھائی کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو، کوئی ایسی بات ہے مجھے بتاؤ، آپ نے اس کے لیے کچھ نہیں کیا، نہ اس نے آپ کو کچھ بتایا، لیکن آپ نے خدمت خلق کر دی۔ ایک بندہ سڑک کراس کرنا چاہ رہا ہے، اس سے ہو نہیں پا رہی، آپ نے جا کے اس کا ہاتھ پکڑا، سڑک پار کرا دی، یہ بھی خدمت خلق ہے۔ تو خدمت خلق کی بے شمار شکلیں ہیں۔ اب خدمت خلق اگر میں اپنی طرف ہی لے آؤں تو ہماری بھی ڈیوٹی یہ لگی ہے کہ آپ 25-30 منٹ میں لوگوں کو خوشیاں بانٹ دو جو اداس ہیں۔ کئی ایسی ہمیں خواتین ملی جو ایجڈ خواتین، انہوں نے کہا بیٹا ہماری عمر بھی آپ کو لگے، میں نے کہا ماں جی آپ کی عمر آپ اپنی انجوائے کریں، ہمیں ہماری، انہوں نے کہا نہیں بیٹا ہم اتنی ڈپریشن میں ہیں، ہم اتنی پریشانیوں میں، اس میں آپ لوگ آتے ہو تو 20-25 منٹ میں ہم ہنستے ہیں، ہم خوش ہوتے ہیں۔ بالکل ایسا، یہ بھی خدمت خلق کی ہے۔ بالکل بالکل، بلکہ اشرف خان صاحب کے لیے ایک تالیاں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ واقعی یہ بہت بڑی خدمت ہے انسانیت کے لیے کہ انسان کسی کو دکھ تو بہت آسانی سے دے دیتا ہے، لوگوں کے چہروں پر خوشیاں لانا جو ہے نا وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ آپ اپنی زندگی کا کچھ ایکسپیرینس شیئر کریں کہ میں خدمت بالکل خلق یہی کے کہنا حوالے سے چاہوں آپ گی نے کہ کیا کیا اللہ دیکھا تعالیٰ نے زندگی؟ کہا ہے نا کہ میں اپنے حقوق تو معاف کر سکتا ہوں، لیکن جو حقوق العباد ہیں وہ ضرور پورے کرنے چاہیے ہم سب کو۔ اور بزرگان دین کے کلام کو اگر ہم دیکھتے ہیں، جتنے بھی شاہ حسین ہیں، بلے شاہ ہیں، سلطان باہو ہیں، ایون میاں محمد بخش ہیں جن کو میں نے بہت زیادہ پڑھا بھی ہے، تو بزرگان دین نے اپنے کلام اور پیغام کے ذریعے امن، محبت، رواداری کا ہم سب کو درس دیا۔ اور حضرت سلطان باہو کی بڑی خوبصورت بات ہے کہ مذہب کے مختلف بیرونی پہلو انسان کے عیبوں کو دور کر کے اس کا دل پاک نہیں کر سکتے، اور پاکیزگی دل کے بغیر وصال حق حاصل نہیں ہو سکتا۔ ہم گو کہ نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، سارے کام کر رہے ہیں، لیکن ہمارے آس پاس کے جو لوگ ہیں وہ ہم سے ناراض ہیں، اداس ہیں، یا ہم نے کسی کو تکلیف پہنچائی ہے، تو ساری عبادات جو ہیں وہ قابل قبول نہیں ہوں گی اللہ کے بارگاہ میں۔